أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا، إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. حضرات، ہر مہینے کی آخری جمعرات احوال آخرت کے حوالے سے ہماری گفتگو چل رہی ہے، اور احوال آخرت کے حوالے سے پچھلے دروس میں ہم نے کئی ایک باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں. قرآن مجید کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو یہ مضمون ہمیں جا بجا مختلف صورتوں میں قرآن مجید کے ہر پارے میں تقریباً ملتا ہے کہ قیامت کے دن کی شدت، قیامت کے دن کی سختیاں، اور قیامت کے دن کی ہولناکیاں کیا ہیں. اللہ رب العالمین نے بار بار ہم انسانوں کو خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے، اور ہم جو اس دنیا کی ظاہری رونق سے، ظاہری چمک دمک سے بآسانی دھوکہ کھا بیٹھتے ہیں، رب العالمین نے اس دنیا کی حقیقت کو ہمارے سامنے بیان کرتے ہوئے آنے والی آخرت سے ڈرتے رہنے کی تلقین جا بجا کی ہے. میں نے ابھی سورۃ لقمان کی ایک آیت پڑھی، اللہ تعالیٰ نے کہا یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو ڈرو اپنے رب سے، واخشوا یوما لا یجزی والد عن ولده، اور ڈرو اس دن سے جس دن کوئی باپ اپنے بیٹے کے کام نہ آئے گا، ولا مولود ہوا جاز عن والده شیئا، اور نہ کوئی بیٹا کسی باپ کے کام آئے گا. زندگی میں کوئی آفت آتی ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، باپ کو سب سے پہلے بیٹا یاد آتا ہے، میرے بیٹے ہیں، وہ کھڑیں گے، وہ سنبھالیں گے، وہ سہارا دیں گے. بیٹے پہ آفت آتی ہے، باپ یاد آتا ہے، میرے والد ہیں، ان کی دولت ہے، ان کے تعلقات ہیں. قرآن مجید نے کہا روز قیامت یہ وہ دن ہے کہ لا یجزی والد عن ولده، باپ نہ بیٹے کے کام آئے گا، ولا مولود ہوا جاز عن والده شیئا، اور نہ ہی کوئی اولاد کسی باپ کے کچھ کام آئے گی. ان وعد اللہ حق، انسانوں اللہ کا وعدہ برحق ہے، اللہ کا وعدہ سچا ہے. یہ وعدہ کہ یہ دنیا فانی ہے، یہ دنیا ختم ہونے والی ہے اور آخرت آنے والی ہے، اللہ کا یہ وعدہ سچا ہے. فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا، لہذا ہوشیار رہو، دنیا کی زندگی تمہیں دھوکے میں نہ مبتلا کرے، دنیا کی زندگی تمہیں کہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور اللہ کے سلسلے میں دھوکے باز یعنی شیطان، ابلیس مردود، ابلیس لعین، اللہ کے سلسلے نے کہیں ابلیس لعین تمہیں دھوکے میں نہ رکھے. ولا یغرنکم باللہ الغرور. حضرات، ہم نے جیسے گزشتہ دروس میں بتایا تھا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ اپنی قبروں سے ویسے ہی نکلیں گے، ویسے ہی اٹھیں گے جس طرح کے دنیا میں وہ ماں کے پیٹ سے آئے تھے. چنانچہ آپ نے فرمایا یحشر الناس حفاتن عراتن غرلا، آپ نے فرمایا کہ لوگ کل حشر کے میدان میں کیسے جمع ہوں گے، کیسے اکٹھا کیے جائیں گے. کہا کہ سارے کے سارے لوگ، کیا انبیاء، کیا اتقیاء، کیا صلحاء، سارے کے سارے لوگ
कब्र के पेट से वैसे ही निकलेंगे जैसे माँ के पेट से निकले थे, और उसी हालत में हश्र के मैदान में जमा होंगे, हुफात नंगे पैर, औरात नंगे बदन, कोई कपड़े की चिंदी ना होगी किसी इंसान पर, गुरला गैर मख्तून होंगे, माँ के पेट से निकले थे तो खतना ना हुई थी, कब्र के पेट से निकलेंगे तो भी सब गैर मख्तून होंगे। माई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वह अव्वलु मन युक्सा इब्राहीम, सबसे पहले हश्र के मैदान में जिस हस्ती को लिबास पहनाया जाएगा वह इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की हस्ती होगी, और इब्राहीम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहनाया जाएगा। यह हदीस जब माई आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाहु अन्हा ने सुनी तो प्यारे नबी से उन्होंने सवाल किया, कहा कि अल्लाह के नबी, क्या सब ब्रहना होंगे और सब एक दूसरे को देख रहे होंगे क्या हश्र के मैदान में? प्यारे नबी ने कहा, या आयशा अल अम्र अशद्दु मिन ज़ालिक, कहा कि आयशा मामला इससे कहीं ज्यादा सख्त होगा, कयामत के दिन की हौलनाकी का ये आलम होगा, किसी को किसी और की फिक्र ना होगी, नफसी नफसी का आलम होगा, कोई किसी की तरफ देख ना रहा होगा, किसी को किसी का ख्याल ना होगा, नफसी नफसी का आलम होगा। हजरत कुरान मजीद कहता है, ये वो दिन है जिस दिन की शिद्दत, जिस दिन की सख्तियाँ, जिस दिन की हौलनाकियाँ ऐसी हैं कि सूरह मुज़म्मिल में अल्लाह ने फरमाया कि फकैफ तत्तकून इन कफरतुम यौमन यजअलुल विल्दाना शीबा, रोज़े क़ियामत की हौलनाकियाँ ऐसी हैं, वो इतना सख्त और इतना मुश्किल दिन है कि मासूम बच्चे, नन्हे बच्चे, उनके बाल भी उस दिन की सख्तियों से सफ़ेद हो जाएंगे। नन्हे बच्चे, मासूम बच्चे, जिनके कोई गुनाह नहीं, जिनकी कोई मासियतें नहीं, कम सिनी में जो अफवाह पाए, ऐसे नन्हे मासूम बच्चों के बाल भी उस दिन की सख्तियों की वजह से सफ़ेद हो जाएंगे, तो सोचो कि वो इंसान जो बड़े और जिनके नामे आमाल में बड़ी मासियतें होंगी, गुनाह होंगे, खताएं होंगी, उन पे क्या गुजरेगी उस दिन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस दिन की शिद्दत को जिन नसालीब में कुरान मजीद में बयान किया है उसमें से एक उसलूब ये भी, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, तुम्हारे ये ख़ानदान, तुम्हारा ये हसब और नसब, तुम्हारे ये रिश्ते नाते, ये सब दुनिया तक हैं। जब सूर फूंक दिया जाएगा, जब सूर फूंक दिया जाएगा, कल हश्र की अदालत में कोई रिश्तेदारी ना होगी, कोई रिश्ता नाता ना होगा, कोई कुंबा कबीला ना होगा। कुरान ने कहा, फ़ैदा नुफ़िख़ फ़िस्सूर फ़ला अंसाब बैनहुम यौमइज़िन वला यतसाअलून, जब सूर फूंक दिया जाएगा तो इंसानों के दरमियान कोई रिश्तेदारी ना होगी। क्यों? ये हश्र की अदालत है, यहाँ लोगों के चेहरों को देखकर फैसले नहीं होते, यहाँ खानदानों को देखकर फैसले नहीं होते, यहाँ हसब व नसब को देखकर फैसले नहीं होते, ये वो अदालत है जहाँ सिर्फ और सिर्फ लोगों के दिलों को देखकर फैसले होते हैं। जिस दिल में तकवा है, जिस दिल में खौफ इलाही है, जिस दिल में अल्लाह की खशियत है, जिस दिल में अल्लाह का खौफ है, जिस दिल में अल्लाह पर ईमान है, जिस दिल में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की मारिफत है, जिस दिल में कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तौहीद है, यहाँ बस इसी चीज़ को देखकर फैसला होगा। ला अंसाब बैनहुम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन बत्ता बिही अमलुहु लम युसर बिही नसब हो, आखिरत की दौड़ और आखिरत का मुसाबका और ये जन्नत की तरफ जो कंपटीशन हो रहा है, ये ऐसी दौड़ है और ये ऐसा मुसाबका है, इस मुसाबके में जिस शख्स को उसका अमल पीछे कर दे उसका खानदान कभी आगे बढ़ा नहीं सकता। मन बत्ता बिही अमलुहु लम युसर बिही नसब हो, आखिरत के इस कंपटीशन और मुकाबले में आपको आगे रखने वाली चीज़ आपका अपना अमल है,
अगर आपके नामे आमाल में अमल नहीं है आप पीछे हो जाएंगे, भले से पैगंबर ज़ादे क्यों ना हो, नबी की औलाद क्यों ना हो, अगर ईमान और अमल सालेह नहीं है नामे आमाल में वो पीछे रह जाएगी। प्यारे नबी ने क्या फरमाया, या फातिमा انقذي نفسك من النار فاني لا اغني عنك من الله شيئا, بیٹے فاطمہ عمل کر لے اور عمل کر کے خود کو نار جہنم سے بچا لے, اللہ کے پاس میں تیرے کچھ کام آنے والا نہیں ہوں. فاني لا اغني عنك من الله شيئا سليني من مالي ما شئت, باپ ہوں میں اور باپ ہونے کی حیثیت سے مال چاہے ابھی پوچھ لے اور دنیا ہی میں لے لے دے دوں گا, مگر ایسا نہ ہو کل حشر کی عدالت میں آ کے کہے ابا جان کچھ نیکیاں کم ہیں نیکیاں دے دیجئے. باپ ہوں تو دنیا میں مال دے سکتا ہوں میں, آخرت میں نیکیاں نہیں دے سکتا. سلینی من مالی معشد. حضرات اللہ رب العالمین نے سورہ معارج میں, سورہ آل عمران میں اور قرآن مجید کی کئی آیتوں میں اس مضمون کو بھی بیان کیا ہے, اس دن کی شدت اور اس دن کی ہولناکی اور اس دن کے انجام بد سے نجات پانے کے لیے انسان کی جو سوچ ہوگی, انسان جو چاہے گا. قرآن کہتا ہے یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی وصاحبته واخی وفصیلته التی تؤوی ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی. مجرم چاہے گا, کافر چاہے گا, مشرک چاہے گا, گنہگار چاہے گا, جہنمی چاہے گا کہ آج مجھے زمین کے خزانے مل جائیں, یہ ساری زمین کے اندر جو خزانے, یہ سارے خزانے مل جائیں, میرا کنبہ آ جائے میرے پاس, میرا قبیلہ آ جائے میرے پاس, میرے بیوی بچے آ جائے میرے پاس, اور سب کو میں اپنا فدیہ بنا کر اب خود کو نارے جہنم سے آزاد کرا لوں. اللہ کہے گا, یہ حدیث ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ رب العالمین کل ایک بندے سے کہے گا کہ بندے آج تیرا من کر رہا ہوگا, تیرا جی چاہتا ہوگا کہ زمین بھر کے خزانے تجھے مل جائیں اور ان خزانوں کو اپنی جان کے چھٹکارے کے لیے, جان کے فدیے کے طور پہ خزانے دے کر تو آزاد ہونا چاہتا ہوگا. بندہ کہے گا ہاں پروردگارا, یہ میرے دل کی بات ہے, میرا من کر رہا ہے کہ آج زمین کے سارے خزانے میرے ہاتھ میں ہوتے اور میں اپنی جان کے فدیے کے طور پہ یہ خزانے دیتا اور آزاد ہو جاتا. اللہ کہے گا بندے میں نے اس سے بہت معمولی چیز کا مطالبہ دنیا میں تجھ سے کیا تھا, آج تو زمین کے خزانے دینا چاہ رہا ہے نجات کے لیے, جبکہ میں نے نجات کے لیے دنیا میں تجھ سے بہت معمولی چیز کا مطالبہ کیا تھا اور دنیا میں تجھ سے وہ نہ ہو سکی. میں نے تجھ سے کہا تھا کہ میرے ساتھ کبھی شرک نہ کرنا, پر تجھ سے یہ کام نہ ہو سکا, شرک کر بیٹھا تو میرے ساتھ شرک کر کے میری زمین پر میرے ساتھ غداری کر کے آج میری عدالت میں کھڑا ہے, آج میرے پاس تیرے لیے کوئی معافی نہیں ہے. حضرات سورہ حج اگر آپ پڑھیں گے, سورہ حج کی ابتدائی آیتوں میں اللہ رب العالمین نے ایک اور الگ اسلوب میں, ایک الگ انداز میں قیامت کے دن کی ہولناکی کو بیان کیا. چنانچہ اللہ نے کہا یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلت الساعت شیء عظیم, لوگوں ڈرو اپنے رب سے, قیامت کا زلزلہ بہت بڑی چیز ہے. یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت, جب وہ قیامت آئے گی تو تم دیکھو گے کہ دودھ پلاتی مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں سے غافل ہو جائیں گی. وتضع كل ذات حمل حملها, اور تم دیکھو گے کہ حمل والیوں کے حمل ساقط ہو جائیں گے. وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى, اور تم دیکھو گے کہ لوگ مدہوش چلے جا رہے ہیں. صحیح حدیث ہے کہ کل حشر کی عدالت میں اعلان ہوگا, اللہ تعالیٰ آدم علیہ السلام سے کہے گا اے آدم اپنی ذریت میں ہر ہزار میں سے 999 جہنم کے لیے الگ کر لو. یہ اعلان ہوگا, یعنی کل انسانوں کا مجموعی انجام یہ ہوگا کہ ہر ہزار میں سے 999 جہنمی اور ہر ہزار میں صرف ایک انسان جنتی.
یہ اعلان سن کر پیارے نبی فرماتے ہیں یہ کیفیت ہوگی کہ ایسا نفسی نفسی کا عالم لوگوں پہ طاری ہوگا کہ دودھ پلاتی مائیں اپنے دودھ پیتے بچوں سے غافل ہو جائیں گی اور حمل والیوں کے حمل ساقط ہو جائیں گے۔ یہ حدیث جب پیارے نبی نے سنائی، حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جو یقین کے کانوں سے سنا کرتے تھے، دل کے کانوں سے سنا کرتے تھے، کانپ اٹھے اس حدیث کو سن کر۔ اور کیوں نہ کانپیں کہ اگر انسانیت کا انجام یہ ہے، اگر ہزار میں سے 999 جہنمی اور صرف ایک جنتی، اور یہ خوف جو دلوں میں تھا صحابہ کے چہروں سے نمایاں ہونے لگا، سب صحابہ ڈر گئے۔ پیارے نبی نے اطمینان دلاتے ہوئے کہا تم مت ڈرو، تم مت ڈرو، اس لیے کہ 999 جو جہنم میں جائیں گے ہر ہزار میں سے، ان میں اکثریت یاجوج اور ماجوج کی ہوگی۔ ہم بتا چکے یاجوج اور ماجوج پہ جب گفتگو کی ہے، یاجوج اور ماجوج کوئی عجب مخلوق نہیں، کوئی الگ مخلوق نہیں، وہ انسان ہی ہے، وہ انسان ہی ہیں۔ اور بتایا گیا یہ پیارے نبی کے زمانے سے پہلے سے دنیا میں رہے، پیارے نبی کے زمانے میں بھی تھے، آج بھی تھے۔ جو قیامت کی نشانی ہے وہ یاجوج اور ماجوج کا وجود نہیں، بلکہ اس زمین پر اور اس دنیا پر یاجوج اور ماجوج کا غلبہ اور ان کا فساد، یہ قیامت کی نشانی ہے۔ وجود تو پیارے نبی کے زمانے سے پہلے سے رہا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں، 999 جو جہنم میں جائیں گے ان میں اکثریت یاجوج اور ماجوج کی ہوگی۔ پھر آپ نے فرمایا کہ کل میری امت کی مثال دوسری امتوں کے مقابلے میں ایسے ہی ہوگی جیسے ایک سفید بیل ہو، ایک سفید بیل میں چند کالے بال ہوں، یا ایک کالا بیل ہو اس میں چند سفید بال ہوں، عام امتوں کے مقابلے میں میری امت کی حیثیت ویسی ہی ہوگی۔ پھر آپ نے صحابہ کو مزید اطمینان دلاتے ہوئے کہا مجھے امید ہے کہ کل جب حشر کی عدالت قائم ہوگی تو میری امت کا یہ انجام ہوگا کہ ایک تہائی جنت میری امت کے لیے ہوگی۔ یعنی اگر جنت کو تین حصوں میں بانٹ دیا جائے تو ایک حصہ اس امت کے لیے، باقی دو حصے اور امتوں کے لیے۔ صحابہ کو ذرا اطمینان ہوا۔ پھر آپ نے کہا کہ نہیں، مجھے امید ہے کہ آدھی جنت میری امت کے لیے، یعنی اگر جنت کو دو حصوں میں بانٹ دیا جائے ایک حصہ اس امت کے لیے اور باقی دوسرا حصہ اور ساری امتوں کے اہل ایمان کے لیے۔ صحابہ کو اور اطمینان ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا نہیں نہیں، مجھے امید ہے کہ دو تہائی جنت، ٹو تھرڈ حصہ جنت کا یہ میری امت سے آباد ہوگا۔ اللہ اکبر۔ یعنی جنت کو اگر تین حصوں میں بانٹ دیا جائے تو دو حصے اس امت کے لیے اور باقی تیسرا حصہ اور ساری امتوں کے اہل ایمان کے لیے۔ یہاں صحابہ کی خوشی کی انتہا نہ رہی، صحابہ نے یہاں نعرہ تکبیر بلند کیا تھا۔ ساری بات ہے، کتنی بڑی بات ہے۔ طبرانی کی ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مفہوم کو دوسرے الفاظ میں ادا کیا، کہا کہ جنتیوں کی 120 صفیں ہوں گی، جنتیوں کی 120 صفیں ہوں گی، ان میں 80 صفیں اس امت کی ہوں گی اور 40 صفیں آدم علیہ السلام سے عیسیٰ علیہ السلام تک آئی ہوئی امتوں کے اہل ایمان کے لیے ہوں گی۔ تو یہ حدیث جہاں ایک طرف امت محمدیہ کے بہتر انجام کی بشارت، نوید اور خوشخبری سنا رہی ہے، وہیں حضرات یہ حدیث قیامت کے دن لوگوں کے حساب و کتاب کے وقت یا حساب و کتاب سے پہلے جو ہول نہ کی، جو سختی، جو شدت انسانوں پہ طاری ہوگی، اس ہول نہ کی اور شدت کو بھی بیان کرتی ہے یہ آیت۔ اسی لیے حضرات دنیا سے دھوکہ کھانے سے بچے رہو، اور دنیا کو مومنانہ نقطہ نظر سے دیکھا کرو، ایمان کا چشمہ لگا کے دیکھا کرو۔ بظاہر یہ دنیا بڑی بارونق اور سنوری ہوئی نظر آتی ہے، لیکن اگر ایمان کا چشمہ لگا کے دیکھو گے تو اس کی حقیقت سمجھ میں آئے گی کہ اس کی ہر خوشی عارضی، اس کی ہر نعمت عارضی، اس کی ہر راحت عارضی، اس کا ہر آرام عارضی، اور دائمی اور ابدی نعمت تو آخرت کی ہے، دائمی خوشیاں تو آخرت کی ہیں۔ خوش نصیب ہے وہ بندہ جو
اس وقتی نعمت کو، وقتی خوشی کو اور وقتی زندگی کو قربان کر دے، آنے والی اس ہمیشہ کی زندگی کے لیے، ہمیشہ کی خوشی کے لیے اور ہمیشہ کی نعمت کے لیے. بڑا ہی بدنصیب ہے وہ انسان جو اس وقتی زندگی کے لیے، وقتی خوشی کے لیے، وقتی راحت کے لیے اپنی آنے والی آخرت کو گوا بیٹھے اور آخرت کا سودا کر بیٹھے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو آنے والی اس قیامت کے لیے کما حق و تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. رب العالمین دنیا کو اور دنیا کی رونقوں کو مومنانہ نقطۂ نظر سے دیکھنے کی توفیق عطا فرمائیں، اور کسی بھی قسم کے دھوکے سے اللہ رب العالمین ہم سب کی، آپ سب کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.